حسن عباسی مشنین ٹورزم کلب کی طرف سے ایک نئے دن کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ صبح صبح مری کے موسم کی صورتحال سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت مکمل طور پر دھند نے پورے مری کو اپنی لپیٹ میں لے کے رکھا ہے۔ آپ ہر طرف دیکھ سکتے ہیں کہ دھند کا سما ہے، کسی بھی طرف جو ہے جو حد نگاہ ہے وہ بہت کم ہے۔ آپ اگر مری آنا چاہ رہے ہیں، مری آ رہے ہیں، خود ڈرائیو کر رہے ہیں تو احتیاط سے ڈرائیو کریں، فوگ لائٹ کا استعمال کریں اور ڈبل انڈیکیٹر لازمی آن کریں تاکہ سامنے سے آنے والی گاڑی کو اندازہ ہو جائے کہ آپ سامنے سے گاڑی آ رہی ہے، تاکہ کسی قسم کی پریشانی یا کسی قسم کے حادثے سے بچ سکیں آپ۔ باقی اس وقت موجود ہوں میں جنرل بس اسٹینڈ میں، مشنین ٹورزم کلب کا آفس بالکل فیصل مور کے ساتھ ہے اور ہماری سروسز جو ہیں آپ کو اے پی وی بھی ہمارے پاس موجود ہے، کیری ڈبا بھی موجود ہے، کرولا بھی موجود ہے۔ ہماری سروس آپ مری میں لے سکتے ہیں۔ مری میں آپ نے کہیں بھی گھومنا ہو، ایوبیا نچیا گلی جانا ہو، پتریاٹا جانا ہو، دریا نیلم جانا ہو، اس کے علاوہ مری کے کسی بھی علاقے میں گھومنا ہو، اس کے علاوہ ناردرن ایریاز میں جانا ہو، آپ نے کشمیر جانا ہو، کاغان ناران جانا ہو، گلگت، ہنزا، سوات، اسکردو کشمیر جانا ہو، آپ کسی بھی طرف جانا چاہیں تو آپ ہماری سروسز لے سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کے یہ ہے کہ کلائنٹ ریویوز آپ ہمارے فیس بک پیج پہ دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں، پھر انشاءاللہ آپ کو سیٹسفیکشن مل جائے گی کہ ہماری سروسز کیسی ہیں۔ موسم کی اپڈیٹ ڈیلی بیسس پہ ہم سے لیتے رہا کریں اور کسی بھی قسم کا مسئلہ درپیش آ جائے آپ کو مری پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ موسم کی صورتحال جاننی ہو، ہوٹلس کی بکنگ کروانی ہو، فلیٹ آپ نے پر ڈے منتھلی بیس پہ لینا ہو، ویکلی بیس پہ لینا ہو، سالانہ بیس پہ لینا ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ نے اپنی زمین یہاں پہ کہیں ہے بیچنی ہے وہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، آپ نے خریدنی ہے وہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ایون کہ فلیٹ آپ نے بیچنا ہے لینا ہے وہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی مشنین ٹورزم کلب کا چینل یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں، فیس بک پہ لائک اینڈ شیئر کریں اور بندہ نچیز کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔